नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है। आज हमारे पास एक बड़ी खबर थी। मैंने सोचा कि ये आज मेरा दिन तो नहीं था, मगर मैंने कहा चलो थोड़ी सी जो है वो अवाम की खिदमत में एक ख़बर पेश कर दी जाए, हदिया पेश कर दिया जाए ख़बर का। तो वो ख़बर जनाब ये है कि शहबाज शरीफ साहब, आपको पता ही होगा, यहाँ तक तो ख़बर आपको पता ही होगी कि वो चले गए हैं यूके, जा रहे हैं कल सुबह, और उनकी मुलाकात जो है वो नवाज़ शरीफ साहब से होनी है। और जियो न्यूज़ की रिपोर्ट ये है कि वो कोई बड़ा अहम पैगाम है सैयद आसिम मुनीर का या आर्मी का, वो लेकर वहाँ पर जा रहे हैं। लेकिन क्या पैगाम है ये हम खबर थोड़ी सी तरह पता करके लेकर आए। मैंने कहा ज़रा थोड़ा सा आपके साथ शेयर कर दें। तो पहले मैं आपको इसका बैकग्राउंड दे दूं। नवाज शरीफ साहब जो हैं, उनके साथ कुछ इस तरह से बातचीत चल रही थी कि उनको वज़ीर आज़म वो बन जाए, पाकिस्तान वापस आ जाए, 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आएँ, शायद कुछ अरसे के लिए उनको वज़ीर आज़म बनाया जाए। उसके लिए थोड़ा बहुत जो है वो मतलब ज़ोर लगाया जाएगा हर तरह से। इमरान खान साहब के ऊपर 1-2 केसेस और बनेंगे, कुछ उनको इलेक्टेबल्स जो हैं वो लाकर दिए जाएंगे, साथ बाप पार्टी वगैरह, और 100 सीटें किसी तरीके से नून लीग को। अगर उसके लिए हो सकता है कि इलेक्शन डे पर भी रिगिंग करनी पड़े, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि मतलब उनका ये ख्याल था कि भाई इलेक्शन डे रिगिंग के अलावा ही हम इसको सब कुछ मैनेज कर लेंगे। तो जिस तरह से 2018 में भी उनका ख्याल था, फिर वो हुआ नहीं था, फिर एकदम से इलेक्शन डे पे भी 35-36 सीटें जो है वो इमरान खान साहब को किसी तरीके से मैनेज करके दी गई थी। ये दावाजात हैं। तो अब दावाजात तो मेरे पास भी कुछ है। उसमें से एक दावाजात जो है वो ये है, दावा ये है जनाब अली के नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस बात पर सारी बातचीत तय होने के बाद ये भी तय हुआ था कि वो फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात नहीं करेंगे, मगर वो बाज नहीं आते। 2-3 दिन पहले एक परसों गालिबन कल जो है वो एक थी कोई इवेंट था मुस्लिम लीग नून का फ्लैटीज़ होटल लाहौर के अंदर, जहां मरीम नवाज़ ने भी खिताब किया, और फिर हमजा शहबाज भी वहां पर मौजूद थे, उन्होंने भी गालिबन खिताब किया, और फिर नवाज शरीफ साहब ने खुद भी खिताब किया। और उस खिताब से पहले जो है वो पहले वहां पर मरीम नवाज़ के हक में नारे लगना शुरू हो गए कि जी चारों सूबों की आवाज़ मरीम नवाज़, मरीम नवाज़। उसके बाद हमजा शहबाज शरीफ साहब के हक में उनके ग्रुप ने नारे लगाना शुरू कर दिए। नवाज शरीफ साहब पहले तो सुनते रहे, और फिर उसके बाद उन्होंने कहा कि आइंदा से कोई भी नून लीग का जो भी इजलास होगा, कोई भी मीटिंग होगी, कोई भी तकरीर होगी, जलसा होगा, उसके अंदर या तो मेरे नाम के नारे लगेंगे या मेरे भाई शहबाज शरीफ साहब के नाम के नारे लगेंगे। इसके अलावा कोई और नारा नहीं लगाया जाएगा। दूसरी चीज़ जो है वो यहाँ तक भी बिल्कुल ठीक था। अब इससे पहले भी जो है वो एक इसका छोटा सा बैकड्रॉप ये भी है कि जब नवाज शरीफ साहब की वापसी का किस्सा शुरू हुआ था, तो मरीम साहिबा ने तमाम जो चीज़ें थी वो अपने पास रखी हुई थी। फिर किसी तरीके से नवाज शरीफ साहब को जो है वो ये बात बताई गई कि जी वो इस तरह चल रहा है। तो नवाज शरीफ साहब जो हैं उन्होंने कहा कि नहीं, हमजा शहबाज को आप जो है वो पूरी तरह से हर चीज़ में इन्वॉल्व करें। हमजा शहबाज जो है वो नाराज़ होकर दुबई चले गए थे, वहाँ से उन्होंने यूरोप जाना था, वो दुबई से फिर वापस आए, और फिर वो अब तमाम जो तैयारियाँ हैं उनके अंदर शामिल हैं। अच्छा, अब वो तैयारियों में शामिल होने के बाद अगला स्टेप ये होता है कि जी जो आपके टेम्पलेट्स वगैरह हैं इलेक्शन कैंपेन के लिए, तो उसके अंदर तस्वीरें किसकी बड़ी होगी, किसकी छोटी होगी। नून लीग का हमेशा कैंडिडेट की तस्वीर बड़ी होती है, मियाँ साहब की, शहबाज साहब की दोनों साइडों पर लगी हुई होती है। अब वो थोड़ा सा चेंज होने का फैसला हुआ कि जी मियाँ साहब की भी बड़ी तस्वीर होगी, शहबाज साहब की भी बड़ी तस्वीर होगी, कैंडिडेट्स की तस्वीरों के बराबर होंगी या उनसे कुछ थोड़ी सी बड़ी होंगी इन दोनों की तस्वीर। तो यहाँ तक सब कुछ ठीक चल रहा था। उसके बाद की मियाँ साहब ने तकरीर। मियाँ साहब ने जब तकरीर की, तो तकरीर के अंदर जो है ना वो उन्होंने कहा वो थोड़ा सा आप सुन लें, जरा एक छोटा सा टोटा है वो मैं आपको सुनवा दूं। पहले जरा ये जी प्ले कर दें। तो 4 जज बैठ के तो करोड़ों लोगों के मैंडेट वाले वजीर आज़म को चलता करते हैं, और किसकी वजह, कौन है पीछे उनके? उसके पीछे जनरल बाजवा और जनरल फैज हैं। आलाकार कौन है? आलाकार साकिब निसार हैं, खोसा है, वो पनामा वाला बेंच है, इजाजुल हसन। अच्छा, तो अब आपने सुन लिया, उन्होंने जो नाम लिए, उन्होंने लिया साकिब निसार का नाम, आसिफ खोसा का नाम, और फिर उन्होंने कहा कि इनके पीछे से जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद। अब जनरल फैज़ हमीद तक मामला खैर है, उसके लिए हमेशा से बातचीत होती रही है, क्योंकि ISI चीफ है ना, पाशा का भी नाम लिया जाता रहा है। हाँ, ज़हीरुल इस्लाम का नाम भी जो है वो लिया जाता रहा है माजी में। सैमसन शरीफ ने भी लिया था, जो PTI के रहनुमा है। उसके बाद मुशाहिदुल्लाह खान साहब ने भी लिया था, ऑल्दो उनको मिनिस्ट्री से फारिग कर दिया गया, लेकिन नाम ले लिया जाता है ISI चीफ का। हमीद गुल का तो कई सालों से आ रहा है, उससे पहले उनके जो एजाजुल हक साहब हैं, ज़ियाउल हक के बेटे, उन्होंने भी नाम ले दिया था, नाम लेते रहे हैं, वो अभी भी लेते हैं कि असलम बेग जो उस वक्त ISI चीफ थे, उन्होंने ज़ियाउल हक को मरवाया था। लेकिन जो भी आर्मी चीफ होता है ना, इसका नाम नहीं लिया जाना चाहिए। ज़ियाउल हक का नाम नहीं लेना, असलम बेग का नाम ले दें। जो भी आर्मी चीफ है उसका नाम नहीं लेना, असलम बेग का नाम नहीं लेना। आपने हमीद गुल कह दे रहे हैं कि उसने पार्टी बनवाई थी, असद दुरानी ने पार्टी बनवाई थी, या जनरल पाशा जो है वो शहबाज इमरान खान को चला रहा था, ये ज़हीरुल इस्लाम ने धरने करवाए थे, या फैज़ हमीद जो है उसने TLP को बनाया था, या जो भी मतलब। लेकिन उसके बाद आप आर्मी चीफ को आपने कुछ नहीं कहना। अब
جب آرمی چیف کا ایک مرتبہ پھر نواز شریف صاحب کی جانب سے نام لیا گیا تو پھر تھوڑا سا جو ہے نا وہ شہباز شریف صاحب بھی انیزی ہوئے, ان کو پیغامات بھجوائے گئے کہ بھئی یہ میاں صاحب کیا کر رہے ہیں. تو ان کی ملاقات ہوئی مریم نواز صاحبہ سے, یا بات چیت ہوئی فون پر, اس کی کنفرمیشن نہیں ہے, کل کی بات ہے. آج تو ان کی ملاقات بھی ہوئی ہے. جو ملاقاتوں میں باتیں ہوئی ہیں اس میں یہ بات طے ہوئی کہ مریم نواز نے بھی اس بات کو تسلیم کیا. انہوں نے کہا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. میاں صاحب جو ہیں ان سے یہ جب بات ہو گئی تھی, آپ کو پتہ ہے مریم نواز نے پہلے بھی جو تقاریر وغیرہ کی ہیں اب سے کچھ عرصہ پہلے, اس میں جو انہوں نے 5 لوگوں کی تصاویر لگائی تھی, اس میں بندیال صاحب شاید نہیں تھے مجھے یاد نہیں ہے, لیکن ثاقب نثار تھا, آصف کھوسہ تھا, جنرل فیض حمید تھا, اور 1-2 لوگ اور تھے. مگر باجوہ صاحب کی تصویر جو تھی نا وہ اس 5 کا جو جوڑا تھا اس میں سے شیخ عظمت سعید تھے, تو ان کی جو تصاویر تھیں وہ لگا دی تھیں, لیکن جنرل باجوہ جو تھے وہ ان 5 کے ٹولے میں سے نکل گئے تھے. 2018 میں جو پاکستان کے ISI چیف تھے یعنی کہ جنرل عاصم منیر, وہ بھی اس میں شامل نہیں تھے. اب بہرحال ہوا یہ ہے کہ اس معاملے کے بعد جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو کوئی غالباً آپس میں ان کی کچھ میٹنگ ہوئی, اور پھر اس کے بعد یہ طے ہوا کہ نواز شریف صاحب سے بات کی جائے. میاں صاحب سے فون پر بات ہوئی, مریم نواز آلریڈی UK جا رہی تھی, شہباز شریف صاحب بھی اب ان کے ساتھ جائیں گے. اب کیا صرف اتنی ہی بات ہے؟ دیکھیں, جیو نیوز کی یہ خبر ہے تو میرا نہیں خیال کہ مرتضیٰ علی شاہ نے ایسی خبر دے دی ہوگی کہ وہ عاصم منیر کا کوئی پیغام, امپورٹنٹ پیغام لے کر جا رہے ہیں. لیکن یہ بات کنفرم مجھے نہیں ہو سکی, ویریفائی میں نے کرنے کی کوشش کی, لیکن مجھے یہ بات کنفرم نہیں ہو سکی اپنے ذرائع سے کہ عاصم منیر اور شہباز شریف صاحب کے درمیان اس دوران کوئی رابطہ اسٹیبلش ہوا ہے. لیکن یہ بات طے ہے کہ کوئی نہ کوئی رابطہ کہیں نہ کہیں سے ہوا ہے, اور شہباز شریف صاحب UK جو جا رہے ہیں وہ نواز شریف صاحب کو یہی بتانے جا رہے ہیں کہ جی یہ چیز آپ نے نہیں کرنی, یہ چیز آپ نے کی ہے, اس کی وجہ سے کافی نقصان ہوا ہے. یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ آج ہی نیب کی انکوائریز جو ہیں وہ ری اوپن ہو گئی ہیں, اس میں زرداری صاحب کے خلاف بھی ہیں, میاں صاحب کے خلاف بھی ہیں, اور نواز شریف کو یا PMLN کو, دونوں کو. ایسا نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کو نہیں پتا, PMLN کو پتا ہے, یا PMLN ڈر رہی ہے, نواز شریف صاحب بڑے بہادر ہیں. سب کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ فوج کو اس وقت ٹیک آن کرنے کی ہم پوزیشن میں نہیں ہے. ایک ہی طریقہ ہے, وہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ مکمل طور پر آؤٹ سورس کیا جائے, ان کے ساتھ مکمل طور پر تعلقات اپنے اچھے رکھے جائیں, عمران خان کو ڈھکوایا جائے, اور آرمی کے ساتھ جو ہے وہ مل کر چلا جائے. یہی PMLN کے بقا کا ایک واحد آپشن ہے. لیکن نواز شریف صاحب نے پھر بھی نام لے دیا. اب جب وہ نام لیے ہیں تو اس کی وجہ سے جب ان کی طرف سے ڈانٹ پڑی ہے تو میاں صاحب بالکل پیچھے ہٹنے کے لیے 100% وہ تیار ہوں گے, وہ اس وقت تیار ہے سب کچھ کرنے کے لیے. لیکن شہباز صاحب جو ہیں وہ ان کو سمجھانے کے لیے گئے ہیں کہ دیکھیں یہ والا کام جو ہے نا یہ سارا کچھ گیم الٹا دے گا. ان کو خود بھی پتہ ہے کہ جی یہ جو کام ہے نا اس میں ہماری اس وقت پبلکلی اتنی کوئی پوزیشن نہیں ہے کہ ہم آن آر اون الیکشن جیت سکیں, ہم آرمی سے یہ نیگوشیٹ بھی کر سکیں. اس کی بھی پوزیشن میں نہیں ہے کہ آرمی سے یہ نیگوشیٹ کر سکیں کہ بھئی ہم عاصم منیر صاحب کو کچھ نہیں کہہ رہے, ہم جو کرنٹ ISI ہے یا اس کے جو بھی لوگ ہیں, لیکن ہم فیض اور باجوہ کو کریں گے. اگر تھوڑی سی پارٹی کے اندر جان ہوتی, پبلک میں اوپینین میں ان کے پاس کوئی تھوڑا سا ایڈوانٹیج ہوتا تو یہ ممکن تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنی یہ بات منوا لیتے. لیکن اس وقت تو ایسا کوئی چکر نہیں ہے. تو جب کیوں اس وقت ایسا کوئی چکر نہیں ہے تو پھر میاں صاحب کو جو ہے وہ تھوڑا سا انسان بن کے چلنا پڑے گا, اور وہ غالباً راضی بھی ہو جائیں گے. لیکن شہباز شریف صاحب یہی پیغام ان کے پاس لے کر گئے ہیں کہ میاں صاحب دیکھیں, آپ نے اگر وزیر اعظم بننا ہے, آپ کے ساتھ تھوڑی سی بات چیت اس طرح کی ہوئی ہے کہ آپ سے وزیر اعظم آپ بن جائیں. اگر آپ کو بہت زور سے وزیر اعظم آیا ہوا ہے, اور آپ بننے کے بعد آپ ضمنی الیکشن تک آپ رہیں وزیر اعظم, اور اس کے بعد آپ چھوڑ کر چلے جائیں. لیکن اگر آپ نے یہ والا کام کیا تو شہباز شریف کا بھی پتہ صاف ہو سکتا ہے, یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے, مگر وہ شاید اتنا نہ ہو. عمران خان صاحب نے بہت کام خراب کر دیا ہوا ہے, لیکن عمران خان ابھی بھی ڈیل کرنے کے لیے مکمل تیار ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں نے ان کو پریشر میں اس لیے لے کر آیا ہوں کہ میرے سے یہ ڈیل کریں گے. تو عمران خان سے اگر انہوں نے ڈیل کر لی اور پبلک میں ان کا آلریڈی پریشر موجود ہے, پبلک میں آلریڈی ان کی ایک سپورٹ اس وقت موجود ہے, ہی از انڈاؤٹیڈلی دا موسٹ پاپولر لیڈر ان دا کنٹری ٹوڈے, تو پھر نواز شریف صاحب کے لیے اور PMLN کے لیے مزید مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں. تو ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ آپ تھوڑے سے ذرا دھیان کریں, عمران خان صاحب کے ساتھ کہیں ان کی ڈیل نہ ہو جائے. اور عمران خان کے ساتھ ڈیل نہیں بھی ہوئی تو ایک چیز تو طے ہے کہ نواز شریف کا پتہ صاف ہو جائے گا. پھر وہ شہباز شریف ان کے پاس ہیں, بلاول ایک آپشن ہے. تو اگر تعلقات کو ٹھیک رکھنا ہے تو اس کے لیے میاں صاحب کو عاصم منیر صاحب کی یہ بات بھی ماننی پڑے گی کہ ہم نے چیف کو کچھ نہیں کہنا. کیونکہ دیکھیں چیف کو کچھ کہیں گے نا تو پھر پہلے ہی عمران خان کی اتنی سپورٹ بیس ہے, اس کو بڑی مشکل سے جو ہے وہ آرمی کے اندر ڈھکا ہوا ہے کہ یار کسی طرح یار تسی چپ کر کے بیٹھو, خبردار جو کسی نے آواز نکالی ہوگی, کوئی پولیٹیشن جو ہے وہ یہاں پر پاپولر نہیں ہوگا, تو ساڈا ہی ڈنڈا چلے گا. اور آرمی جو ہے وہ اگر خاموش ہو کر بیٹھ گئی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ
عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے ان کے چیف کے اوپر حملہ کیا، ان کے کور کمانڈر آفس ہاؤس کے اوپر حملہ کیا اور مختلف GHQ کے اوپر حملہ کروایا. تو فوج جو ہے وہ اگر عمران خان سے اتنی ناراض تھوڑی بہت ہو گئی ہے، اس کو واپس نہیں لے کر آنے کی اجازت دینی چاہیے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی فوج کو اگر ناراض کر دیں گے تو PMLN کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا. لہٰذا یہ ہے وہ پیغام جو کہ شہباز شریف صاحب لے کر جا رہے ہیں وہاں پر. ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق یہ خبریں ہیں اور ظاہر ہے کہ ذرائع کی خبریں ہیں، اپنا سورس تو میں ریویل نہیں کر سکتا، مگر یہ خبر جو ہے وہ بہت معتبر ذرائع سے آئی ہے. اب اس میں کچھ باتیں ایسی بھی ہو سکتی ہیں، یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ الیکشن ڈیلے کے حوالے سے بھی کوئی بات کی جانی ہے وہاں پر. میرے پاس جو اطلاع ہے اس کے اندر یہ چیز نہیں ہے، مگر اس طرح کی رپورٹس موجود ہیں کہ وہاں پر کچھ نہ کچھ بات ہو رہی ہے. تو دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. نواز شریف صاحب شہباز شریف صاحب کے ساتھ کیا بات کرتے ہیں اور کوئی پریس کانفرنس وغیرہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، تو یہ آپ مستقبل میں بتائیں گے. فی الحال کے لیے علی وارثی کو اجازت دیجیے. آداب.